حضرت سے بات کچھ فرمائیں اور ہمارے بھائی حسینی صاحب کی جو قلم ہے مزید زور بیان اور اس میں پرواز جو ہے جو فکری پرواز ہے اس میں مزید اضافہ ہو رہا ہے. تھوڑا قریب آ جائیں, یہ پاکستان شاہی سے بار بار یہ فرمانے کی انہوں نے کہا یہ آپ کو نہیں مطلب پڑھنے والوں کے لیے بڑی اسوائی ہوتی ہے. ماشاء اللہ ہمارے ذاکر ہیں, ہمارے صلاحیت کی اہلیت ہے, صلاحیت رکھتے ہیں اور پورے پاکستان میں پڑھتے ہیں. مولانا محمد صلی اللہ علیہ وسلم ان شاء اللہ بہترین قصیدہ آپ کے سامنے پیش کریں. ابھی آپ کو بہت قریب آئے, بسم اللہ تھوڑا قریب آ جائیں ان شاء اللہ. فوراً بعد ذات جناب خطیب ملت مقتدر باسط نقوی صاحب اور ان کے فوراً بعد فخر الملی شاہ صرف اور کوثر صاحب ان شاء اللہ بہترین قصیدہ آپ کے سامنے. پڑھنے والے بہت زیادہ ہیں, وقت بہت کم ہے اور میں بھی آپ کا زیادہ وقت لینے نہیں چاہتا چونکہ رجب مہینہ ہی ایسا ہے, خوشیوں بھرا مہینہ ہے اور رجب جب آتا ہے تو انسان کو کیا کیا یاد آتا ہے. اپنی اپنی بات ہے, اپنی اپنی سوچ ہے. ابھی رجب پہلی تھی تو مجھ سے ایک میرے مومن بھائی کہنے لگے شاید بھی کونے کا بنے. دیکھیں نا رجب پہلی تھی, پہلی رجب اور اب شاید کرزی صاحب مجھ سے میرے مومن بھائی کہنے لگے کہ شادی یہ بتاؤ کونے کا بنے. میں نے کہا وہ تو 22 رجب ہے, ابھی آج پہلی رجب اور آپ کو کونے نظر آ گئے تو شاید میں بھی جب رجب کو دیکھا آپ کے لیے بات ہے ایک شاید فکر اور مولانا اپنی بھی مسائل ہے. اور یہ خطیب اعلی محمد فرمایا کرتے تھے چونکہ رجب مہینہ ہے مولا علی ولی کا, کائنات کو رزق اچیو کرنے والا علی کا, اتنا نظر نیازے دو, اتنی نیازے کھاؤ, کھا کھا کے کونے کر دو. یہ کونے کا مہینہ اور ہمارے برادران نے سنت بھی ماشاء اللہ وہ بھی کونے پیش کرتے ہیں امام صادق اعلی محمد کی بارگاہ میں. تو شاید ہے جب رجب آیا تو شاید نے کیا کہا, شاید کہتا ہے حسن حق فاطر میں سرار نبی کا آتا آیا اور مرکز فاطر تو عالم کا ولی کا آتا آیا. جب نبی ماہ رجب سیب حرم سے گزرا مسکرا تو عطا میں تو علی آ رہا ہے نارا ہے علی صاحب تیرے کچھ بڑا جناب ملک مدد صلی اللہ علیہ وسلم اپنے مخصوص انداز میں ذکر محمد وآل محمد میں فرمائیں بسم اللہ. بادشاہ بلند سروا سارے پڑھو
जितने हलाली वाले
ہے شیر سمجھا نہیں آتے بولا پتہ لگے حسین نو گھر چاہے شرارت بچایا جڑی امام حسین گل کی شرم میں سمجھا لوا پتر چاہے پتر جا کے مسکرا کے حسین بادشاہ کیڑا کام کیتا کیڑی گل کی میں ہر غم زدہ ہو
دشمن اس کا کیوں سنار سارے پیشوا ایسے ہیں حسین بادشاہ دی آمد ہوئی کائنات دی قیمت دا شعر پڑھن دا نیا تے بولو میں بولی نہیں کرنی حسین بادشاہ دی آمد دا کیوں دے شعر منایا کیوں خوشی منائی Yeah.
क्या बाबे हसन साहब है तो बहुत पढ़िया गया है इस कसीदे कसीदे तालब आलो एक मैं तेर जिया अंग इख्तियार किया है मेरे नाल जुड़ सकिया वादा करे ना हर बंदा इश्क लिए नमाज शामिल हो शर्त है तवज्जो मैं जनाब नूं इसका श्रवण लगा इसी मैं तेर जिया इकरार इख्तियार किया है रब समझ आ गया जेड़ा बंदा मेरे नाल सफर कर सकिया हर बंदा इश्क लिए नमाज शामिल हो सी और सच सामने बैठा मेरे दे पास اس فیصلے صحیح سے فرما رہے ہیں اور ان کے فوراً بعد صاحب